अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, अगली एपिसोड का दूसरा ट्रेलर बड़ा ही शानदार और मदाहों को उदास कर देने वाला दिखाया गया है। यकीनन ये ट्रेलर देखकर जिरकोताई बे की शहादत के गम में उदास मदाह बाला खातून की हालत देखकर जिरकोताई को भूल चुके होंगे। नाजरीन को ये ट्रेलर बेशक बड़ा ही खौफनाक और ख़तरनाक लगा होगा और ये ट्रेलर इस सीज़न का अब तक का सबसे ज़्यादा पुरतजस्सुस ट्रेलर साबित हुआ होगा। अगरचे इस सीज़न के पहले ट्रेलर भी पुरतजस्सुस और शानदार रहे हैं, जिसमें उस्मान बे को शदीद मुसीबतों में घिरा हुआ और अपने कबीले को तबाह व बर्बाद होते हुए देखता हुआ दिखाया गया है और हान को भी उनके हाथ में कील ठोंकते हुए दिखाया गया है। उस्मान बे को भी दुश्मनों के कैद में जंजीरों में जकड़ा हुआ बेबसी के आलम में अपने लोगों की लाशों के ढेर को देखते हुए दिखाया गया है। लेकिन नाज़रीन, इस ट्रेलर में उस्मान बे को जिस तकलीफ में दिखाया गया है, तो यकीनन उस्मान बे का ये दर्द और तकलीफ पिछले तमाम दर्द और तकलीफ़ों से बहुत ज़्यादा भारी और दर्दनाक नज़र आ रहा है। क्योंकि आपने नोट किया होगा कि जब उस्मान बे जलती हुई झोंपड़ी के अंदर घुसकर बाला खातून की जली हुई लाश को अपने सीने से लगाकर बाहर आता है, तो धाड़े मार मार कर और चीख चीख कर रोता है। इसलिए नाजरीन, उस्मान बे का ये दर्द ही अलग है और इस तरह उरहान और अलाउद्दीन पर जैसे क़यामत आई हो, ऐसे दोनों धाड़े मार मार कर रोते और चीखते हुए नजर आए हैं। इसलिए अब सवाल यह है कि क्या बाला खातून जलकर शहीद हो गई होगी और क्या ऐसे दर्दनाक अंदाज में बाला खातून का खात्मा दिखाया जाएगा? क्या बेगम खातून अपनी इतनी संगीन गद्दारियों के बावजूद अपने अंजाम तक पहुंचने से पहले बाला खातून को मारकर अपना कलेजा ठंडा करेगी? बेगम खातून इतनी माहिर और बहादुर कैसे बन गई कि वो तने तनहा ना सिर्फ बाला खातून को बेबस कर देती है, बल्कि उसे झोंपड़ी के अंदर फेंककर आग में भी जला देती है? क्या ऐसा मुमकिन है? और दूसरी तरफ ये नौबत कैसे आ गई कि बेगम खातून पीछे से खामोशी के साथ बाला खातून को तीर मारेगी? हलीमा भी तो बाला खातून के साथ थी, तो फिर वो कहाँ चली जाएगी? क्या ऐसा तो नहीं कि पोयना या हलीमा ने बाला खातून को इस जाल में फंसाया हो? और इसके अलावा नाजरीन, बाला खातून के साथ वो छोटा बच्चा कौन होगा? क्या कबीले में कोई बच्चा बीमार हो गया होगा जिसको फौरन इलाज के लिए बाला खातून और हलीमा ले जाते हुए इस मुसीबत में फंसेंगी? दूसरी तरफ नाजरीन, पहले ट्रेलर में तो सोफिया को अपने सिपाहियों के हमरा बाला खातून और हलीमा पर हमला करते हुए दिखाया गया था, जहां पर बेगम खातून भी मौजूद थी, और फिर बाला खातून और हलीमा को सोफिया के हाथों गिरफ्तार होते हुए दिखाया गया था। उसके बाद बाला खातून पर बेगम खातून को कैदखाने के अंदर हमला करते हुए दिखाया गया था। तो फिर इस दूसरे ट्रेलर में बेगम खातून का बाला खातून पर इतना खतरनाक और कातिलाना हमला कैसे मुमकिन है? क्या ये कोई डरवाना ख्वाब होगा? और अगर ये डरवाना ख्वाब है तो ये ख्वाब कौन देखेगा? क्या बाला खातून के बारे में अगवा की खबर सुनने के बाद फातिमा अपनी माँ के बारे में फिक्रमंद होने के बाद ये डरवाना ख्वाब देखेगी, और या फिर उस्मान बे बाला खातून के हवाले से शदीद परेशान होने की वजह से ऐसा ख्वाब देखेंगे? इसके अलावा नाजरीन, उरहान और अलाउद्दीन को भी एक दफ़ा फिर मंगोलों की करारगाह पर हमला करते हुए और मंगोल सिपाहियों को मारते हुए दिखाया गया है। इसलिए अब सवाल यह है कि क्या उरहान और अलाउद्दीन अपनी माँ का इंतकाम लेने के लिए मंगोलों पर हमला अवर होंगे, और या फिर ये हमला बाला खातून के अगवा होने से पहले किया गया होगा? अगर बाला खातून शहीद हो गई तो उस्मान बे का क्या रद्द अमल होगा, और क्या आपके ख्याल में बाला खातून की शहादत मुमकिन है? आइए जानते हैं। इसलिए वीडियो को आखिर तक देखिए और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। नाजरीन, इस दूसरे ट्रेलर में बाला खातून की शहादत वाले मनाजिर ख्वाब तो हरगिज नहीं हो सकता, क्योंकि नाजरीन, अगर ये ख्वाब होता तो फिर एक ही सीन को एक ही एंगल से दिखाया जाता। लेकिन अगर आपने गौर किया हो तो इस ट्रेलर में पहले बेगम खातून बाला खातून को पीछे से तीर मारती है और फिर झोंपड़ी के साथ इन दोनों को लड़ते हुए दिखाया गया है,
اور پھر بیگم خاتون کو اس لڑائی کے دوران بالا خاتون پر بھاری پڑتے ہوئے اور ان کو جھونپڑی کے اندر پھینکنے کے بعد جھونپڑی کو آگ لگاتے ہوئے دکھایا گیا ہے، اور پھر اس کے بعد بالا خاتون کو جلتی ہوئی جھونپڑی کے اندر سے مختلف اینگل سے دکھایا جاتا ہے۔ تو اس لیے ناظرین یہ بات 100% پکی ہے کہ یہ خواب نہیں ہوگا، لیکن اب سوال یہ ہے کہ اگر یہ خواب نہیں ہے تو پھر بالا خاتون کی اتنی اچانک شہادت کیسے ممکن ہوگی؟ تو ناظرین بہت ممکن ہے کہ پہلے ٹریلر کے مطابق صوفیہ بالا خاتون کے لیے گات لگائے گی، اور یہ بھی بہت ممکن ہے کہ حلیمہ ایک دفعہ پھر جذبات میں آ کر صوفیہ کے لیے جاسوسی کرتے ہوئے بالا خاتون کی زندگی کو خطرے میں ڈال دے، اور یا پھر یہ بھی ممکن ہے کہ صوفیہ حلیمہ سے ملنے آ جائے اور پھر بالا خاتون حلیمہ کو ڈھونڈتے ہوئے وہاں تک آ جائے، اور چونکہ صوفیہ قریب ہی اپنے سپاہیوں کو چھپا کر آئی ہوگی تو اس لیے وہ اس موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے بالا خاتون اور حلیمہ کو گرفتار کر دے، اور تب فاطمہ خاتون گونجا یا ہولوفیرا کو کسی نہ کسی طریقے سے یہ پتہ چل جائے کہ بالا خاتون اغوا ہو چکی ہے، اور وہ فوراً یہ خبر عثمان بیگ تک پہنچانے کے لیے ان کے پاس چلی جائے۔ دوسری طرف صوفیہ بالا خاتون اور حلیمہ کو گرفتار کرنے کے بعد ان دونوں کو پرانے کائی قبیلے لے جا کر قید کر دے، جہاں پر بیگم خاتون بالا خاتون سے اپنا پرانا انتقام لینے کی غرض سے بالا خاتون کے قید والے خیمے میں آ کر ان پر خنجر سے وار کر دے، لیکن اس دوران کوئی بیچ میں آ کر ان دونوں کی لڑائی روک دے، اور یہاں پر التوگا جب جرکوتائی پر حملہ کر کے اسے شدید زخمی یا شہید کر دے گا تو غازی کو بھی بالا خاتون کے ساتھ قید میں بند کیا جائے، اور یا پھر یہ بھی ممکن ہے کہ صوفیہ حلیمہ کو قید ہی نہ کرے بلکہ اس کو بالا خاتون سے الگ کر کے اپنے کسی خاص خیمے میں رکھ لے، لیکن اس دوران حلیمہ کا ضمیر جاگ جائے اور اسے اپنا ماضی شدت سے یاد آ جائے، اس لیے وہ بالا خاتون اور غازی کو آزاد کر کے بگانے کا ارادہ کر لے، اور بظاہر حلیمہ اپنے اس منصوبے میں کامیاب بھی ہو جائے، لیکن چونکہ بیگم خاتون پہلے سے بالا خاتون پر نظر رکھی ہوئی ہوگی، اس لیے بیگم خاتون اپنی خادمہ کو اپنے ساتھ لے کر چپکے سے بالا خاتون اور حلیمہ کا پیچھا کرے، اور مناسب موقع پر پیچھے سے بالا خاتون کو تیر مار دے، اور اس دوران بالا خاتون غازی کو حلیمہ کے حوالے کر کے اسے قبیلے پہنچانے کا حکم دے اور خود بیگم خاتون سے نمٹنے کا فیصلہ کر دے۔ اس طرح حلیمہ غازی کو لے کر قبیلے پہنچ جائے اور وہاں پر فاطمہ کو بتا دے کہ راستے میں ہم پر بیگم خاتون نے حملہ کیا تھا۔ دوسری طرف یہ بھی ممکن ہے ناظرین کی تیر لگنے کے بعد بالا خاتون حلیمہ اور غازی کو رخصت کر کے بیگم خاتون اور اس کے ساتھیوں کو بھٹکانے کے لیے بھاگتے ہوئے دور نکل کر اس خفیہ جھونپڑی میں چھپ جائے، لیکن بیگم خاتون کو بھی شاید اس ٹھکانے کا پہلے سے پتہ ہو، اس لیے وہ بھی بالا خاتون کے پیچھے یہاں آ جائے گی، اور بالا خاتون بیگم خاتون کو دیکھنے کے بعد جیسے ہی وہ قریب آئے گی تو فوراً اس کمرے سے نکل کر ان پر حملہ کرے گی، لیکن بیگم خاتون اس لڑائی کے دوران بالا خاتون پر بھاری پڑتے ہوئے اسے جھونپڑی کے اندر پھینکنے کے بعد باہر سے جھونپڑی کا دروازہ بند کر دے اور پھر اس جھونپڑی کو باہر سے آگ لگا دے۔ ادھر ناظرین یہ بھی ممکن ہے کہ بالا خاتون اس لڑائی سے پہلے اپنی زندگی کو خطرے میں سمجھتے ہوئے اپنا جیکٹ اتار کر اپنے گھوڑے پر ڈال دے اور پھر اس کو بھگا دے تاکہ وہ قبیلے پہنچ جائے، اور یا پھر یہ بھی ممکن ہے ناظرین کہ اس لڑائی کے بعد بیگم خاتون بالا خاتون کا جیکٹ ان کے گھوڑے پر ڈال کر اسے بھگا دے تاکہ بالا خاتون کے گھوڑے کو دیکھنے کے بعد عثمان بے بالا خاتون کو بچانے کے لیے یہاں پہنچ کر اس جال میں پھنس جائے جو کہ عثمان بے کو مارنے کے لیے بیگم خاتون نے اولوگان اور صوفیہ کے ساتھ مل کر لگایا ہو، اور یا پھر یہ بھی ممکن ہے کہ بیگم خاتون اس جھونپڑی کو آگ لگانے کے بعد چلی جائے اور اس دوران بالا خاتون کا گھوڑا خود کو کھولتے ہوئے بھاگ کر اپنے قبیلے جائے اور بالا خاتون جلتی ہوئی جھونپڑی میں بے ہوش پڑی رہے۔ لیکن ناظرین ایک بات تو پکی ہے کہ اتنی آسانی سے بالا خاتون کی موت نہیں ہوگی، اگرچہ عثمان بے اورحان اور علاؤدین بالا خاتون کو شہید سمجھتے ہوئے اس پر ماتم ضرور کریں گے، لیکن بہت امکان ہے کہ یہ لاش کسی اور کی ہوگی،
کیونکہ ناظرین بہت ممکن ہے کہ صوفیہ بھی بیگم خاتون کے پیچھے آ جائے اور وہ بھی ہوشی کے عالم میں بالا خاتون کو اس آگ سے نکال کر قید کر لے اور کسی دوسرے مرے ہوئے شخص کی لاش کو اس جلتی ہوئی جھونپڑی کے اندر رکھ دے۔ یا پھر یہ بھی ممکن ہے ناظرین کہ اگر صوفیہ نہ آئے اور بیگم خاتون اس جھونپڑی کو آگ لگانے کے بعد چلی جائے تو بہت ممکن ہے کہ بالا خاتون خود کسی نہ کسی طریقے سے اس جھونپڑی سے نکل جائے، اور یہ بھی ممکن ہے کہ بیگم خاتون ہی اس آگ کے اندر جل جائے۔ ناظرین ان تمام صورتوں میں کوئی ایک صورت ضرور بنے گی، لیکن یہ بات 100% پکی ہے کہ بالا خاتون کی شہادت نہیں ہوگی۔ ناظرین چونکہ ویڈیو کا ٹائم پورا ہو چکا ہے، اس لیے مزید پرتجسس سوالات پر اگلی ویڈیو میں تفصیل سے بات ہوگی۔ امید ہے کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی، اس لیے اسے لائک ضرور کیجیے۔ اگلی ملاقات تک خدا حافظ۔